एपिसोड 86। रात इब्तिदाई दौरानिये में महवे सफ़र थी जब मुझे टॉयलेट जाने की ज़रूरत महसूस हुई। मेरी चीखों पुकार पर वही बदनुमा शख्स आन वारिद हुआ। बेसबब मेरे घुटने पर ठोकर रसीद करके गुर्राया। क्या तकलीफ है तुम्हें? क्यों भौंक रहे हो? मेरे घुटने पर खासी चोट आई। बदिक्कतें तमाम मैंने सिसकी लबों पर रोकी। अबे उल्लू के पट्टे, मैं भौंक नहीं रहा, बुला रहा था। मुझे वॉशरूम जाना है। वॉशरूम? ओए भूतनी के, सीधी तरह बोलना कि तूने लेटरिन की सैर करनी है। चल उठ, तुझे तेरा मैका दिखा लाऊं। उसने मेरी रान पर ठोकर मारी। उसने मोटे सोल वाली नौरोजी चप्पल पहन रखी थी जिसकी टो पत्थर की तरह लगती थी। मैंने भड़क कर कहा, ओए कुत्ते के बच्चे, तुम पागल हो क्या? हर वक्त गधे की तरह दौलतियां झाड़ते रहते हो। मैं बंधा हुआ हूं, वरना तुम्हारा ऐसा इलाज करता कि जिंदगी भर दुम टेढ़ी ना कर सकते। मुझे उठाकर बाहर ले जाओ। उसने 2-3 मरतबा भिन्ना कर फिर अपने गधेपन का सबूत दिया जिसे मैंने अपनी जानो तन पर कबूल किया। इस अहम तरीन जुगल से फरागत पाने के बाद उसने कुछ देर खड़े होकर सोचा और कुछ बिना कहे वापस चला गया। फिर एक साथी को पकड़ कर लाया। उसका साथी खासा पस्ता कामत वाक़ हुआ था। यार जीदे, ये गधी का बच्चा हमसे कहाँ उठाया जाएगा? देख तो, गंद बला खा खा कर कितना फट गया। हराम माल तन पर ऐसे ही लगता है। वो तो ठीक है, पर अब इसे वहां भी तो पहुंचाना है। उस्ताद का हुक्म है, वरना यहीं पड़ा गंद मारता रहता। जीदे ने मुझ पर निगाह बरहम डालकर अपनी मजबूरी बयान की। पस्ता कामत मुझे उठाकर ले जाने के हक में बिल्कुल नहीं था। इस हालत में गधी का बच्चा लेटरिन में बैठेगा कैसे? और कैसे? फिर क्या करें? उस्ताद चला गया, मलगानी इधर ही है, उससे जाकर पूछते हैं। चलो। दोनों कमरे से बाहर निकल गए और थोड़ी देर बाद मलगानी को साथ ले आए। उसने तनकीदी नजरों से मेरा जायजा लिया, फिर सोच में पड़ गया। मुझे वॉशरूम में जाने के लिए आज़ाद हाथों की जरूरत थी और वो मेरे हाथों को आज़ाद करने का खतरा मोल नहीं लेना चाहता था। मुझ पर झुककर उसने आहनी जंजीर की मजबूती का जायजा लिया। पैरों की जंजीर थोड़ी ढीली कर दो और एक हाथ खोल दो। जंजीर को गर्दन में इस तरह बल देकर ताला लगा दो। फिर इस सिरे को खिड़की की सलाखों से बांधकर ताला लगा देना। उसने हाथों के इशारे से नई बंदिशों की तरतीब समझाई। इसकी भोली शक्ल पर मत जाना, ये साला बड़ा खतरनाक है। इस पर से तवज्जो हटाओगे ना तो ये एक आध बंदे का सर ले जाएगा। बलवानी, तुम कुछ ज्यादा ही डरने लगे हो मुझसे। हाँ यार, इस धंधे में फूंक फूंक कर कदम रखना पड़ता है। कहीं डरना पड़ता है तो कहीं डराना पड़ता है। मैंने कंधे उचकाए और जिस्म ढीला छोड़ दिया। मलगानी के बताए हुए तरीके के मुताबिक उन दोनों ने मेरा दायां हाथ आजाद किया। पैरों की जंजीर भी कदरे ढीली कर दी, मगर मजमूई तौर पर मुझे पहले से ज्यादा बेबस कर दिया। मैं बदिक्कतें तमाम उठा। जिस्म में खासी कमजोरी औद कर चुकी थी। सर का दर्द नन्हे नन्हे धमाकों की शक्ल इख्तियार कर चुका था। मलगानी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट से बोला, शहर खान, इंसान पर बुरा भला हर किस्म का वक्त आता रहता है। आखिरी वक्त भी आ ही जाता है। समझो तुम पर भी आ गया। हमसे ताउन करोगे तो मुमकिन है सर पर आई हुई मौत की घड़ियां टल जाएं। मैं और उस्ताद कोशिश करेंगे कि तुम्हें सरदार हैदर खान के गैज़ो गज़ब से बचा लें। उसे समझाने की कोशिश करेंगे। मुमकिन है वो मान जाए, और यह भी मुमकिन है कि वो हमारी बात को किसी खाते में न डाले और तुम्हें सिफर करने का हुक्म जारी कर दे। बुलगानी, तुम जानते हो कि मैं काफ़ी अरसे से जिंदगी और मौत का खेल खेलता चला रहा हूँ। तुम्हारी धमकियां मेरा बाल बाका नहीं कर सकती। तुम ये भी जानते हो कि मैडम मुझे कितनी अहमियत देती है। वो अपने आम से कारिंदे के लिए खून की नदियां बहा सकती है, तो मेरी खातिर बिलाशुबा तुम्हारे पूरे ग्रुप को खाक में मिला देगी। मैं धमकी नहीं दे रहा, बल्कि तुम्हें तुम्हारी हिमाकत के नताइज से कबल अज वक्त आगाह कर रहा हूँ। उस्ताद बबलू और अपने बेगैरत आकाओं तक मेरा पैगाम पहुंचा देना। उसका चेहरा एक लम्हे को मुतगैर हुआ, मगर उसने संभलने में देर न की। तुम्हारी मैडम जो भी कर सकती होगी जरूर करेगी, मैं जानता हूँ, मगर क्या तुम्हारी लाश में जिंदगी का सूर फूंक सकेगी? नहीं। यही बात मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बेहतर है तो समझ जाओगे, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। मैंने सारे लाए और गर्म बरदारों की मैयत में सहन में आ गया। अंधेरा फैल गया था। मगरबी सिंध बने हुए कमरों के आगे वसी बरामदा था। बरामदे के आगे 2 चारपाइयों पर 3-4 अफराद बैठे थे। वो खामोश थे, शायद मौज मेला करके थक गए थे, क्योंकि कमरे से निकलते ही चरस और शराब की नागवार बू मेरे नथनों से टकराई थी। एक गन बरदार फायरिंग पोजीशन लिए मेरे बाएं पहलू में चल रहा था, जबकि दूसरा गन की नाल मेरी पुष्ट से टिकाए मुझे बाथरूम की तरफ धकेल रहा था। मैंने पूछा, यहाँ कितने अफराद रहते हैं?
بائیں ہاتھ چلنے والے نے غلیظ گالی دی اور خاموش رہنے کا حکم دیا۔ میں خون کا گھونٹ پی کر باتھ روم میں گھس گیا۔ اس دیہاتی طرز کے سال خوردہ ٹوائلٹ میں میرا کچھ زیادہ وقت صرف ہو گیا تو دروازے پر جیدے کی غراتی آواز ابھری، ابے کتے کے بچے، یہاں بستر لگا کے لملیٹ ہو گیا کیا؟ ٹوائلٹ کا دروازہ بند نہیں تھا، محض بھرا ہوا تھا، مگر مجھے یقین تھا کہ وہ اندر نہیں آئے گا، اس لیے میں نے فل فور اینٹ کا جواب پتھر سے دیا۔ ابے خنزیر کی اولاد، تکا کھڑا نہیں رہ سکتا تو؟ کیا؟ ورنہ کیا کر لے گا تو حرامزادے؟ اس کی گندی زبان نان سٹاپ چل پڑی۔ اس کے ساتھی نے اسے ڈانٹ کر خاموش کرا دیا۔ جب میں ٹوائلٹ سے نکلا تو وہ کینہ توز نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ چند لمحوں تک ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے رہے، پھر اس کے ساتھی کے دخل در معقولات پر سر تسلیم خم کرتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ جب مجھے کھڑکی کی سلاخوں سے باندھ دیا گیا تو پیچرتاب کھاتے ہوئے جیدے نے گن کا بٹ میری ران پہ دے مارا۔ درد کی ایک تیز لہر میرے بدن میں سرایت کر گئی۔ جی تو چاہتا کہ تمہیں ایک سانس بھی نہ لینے دوں اور تیری چھاتی چھلنی کر دوں، پر مجبوری ہے، بڑے خان کا حکم ماننا پڑتا ہے، تیری اور ساتھ ساتھ تیرے بڑے خان کی بھی۔ میں نے جبڑا بھیج کر نہایت سرد آواز میں اپنے اندر کی آگ کو اس پر اگل دیا۔ اس نے میرے کندھے پر نظریں جماتے ہوئے گن ہوا میں بلند کی، مگر اس کے ساتھی نے اس کی گن تھام لی۔ آنکھوں میں اسے باز رہنے کی نصیحت کی اور پھر بازو سے پکڑ کر کمرے سے نکل گیا۔ کمرے کے باہر ان کے درمیان چھڑنے والی بحث باقاعدہ جھگڑے کی صورت اختیار کر گئی تو میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اپنی توجہ میں نے ان کی فضول گفتگو سے ہٹا لی۔ میں میڈم شکیلہ کے روکنے کے باوجود غزالہ کے شوق دیدار میں بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گیا تھا۔ اس تک اس افتادے نو کی خبر پہنچانے کا کوئی ذریعہ بھی نہ تھا۔ مایوسی، جان لیوا مایوسی۔ میرے پیچھے ایسا کوئی کلو نہیں رہا تھا جس کا کونا پکڑ کر میڈم، میرو شاہ یا پیا جی مجھ تک پہنچ پاتے۔ یارن خان نے کھارے اور اس کے گھر والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا یہ خبر بھی نہ تھی۔ بخت خان زندہ تھا، مردہ، یا یارن خان کے پہلو میں بیٹھا ہنس کھیل رہا تھا، اس بارے میں حتمی طور پر کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا۔ ببلو نے غزالہ کے پیچھے اپنے کارندے بھیج دیے تھے، وہ بے خبری میں ماری جانے والی تھی۔ چونکہ عام سادہ لو دیہاتی لڑکی تھی، خبر رکھتی تو بھی ببلو اور یارن خان جیسے کمینوں کے سامنے کوئی وقت نہیں رکھتی تھی۔ ادھر ملتان میں میرے گھر والے یقیناً میرے لیے بہت پریشان ہوں گے۔ ان کی حفاظت کے لیے فوجی اختر جیسا تجربے کار شخص موجود تھا، مگر میرا غیاب گھر والوں کا داخلی دکھ اور اضطراب تھا جس کا مداوع میرے علاوہ اور کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ یعنی میں ہر طرف سے مصائب و خطرات میں گھر چکا تھا۔ مجھ سے متعلقہ کوئی بھی فرد محفوظ نہیں رہا تھا۔ میرا ایک ہاتھ اور ایک ٹانگ آزاد تھی، میں بآسانی اٹھ کر بیٹھ سکتا تھا۔ میں نے زنجیر کو مختلف جگہوں سے ہلا جلا کر دیکھا، کھڑکی کی سلاخوں سے آکٹوپس کی طرح لپٹی زنجیر کے بل چیک کیے۔ مایوسی ہوئی۔ پرانی طرز کی کھڑکی میں نصب موٹی آہنی سلاخیں اس طرح چوکھٹ میں گڑی ہوئی تھی کہ ان کے نکلنے کا امکان دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ایسے ہی وقت میں میرے عین سامنے اندھیرے میں استاد ببلو کا چہرہ لہرا گیا۔ اس نے سلاخوں کو تھاما اور ہنس کر بولا، شہریار، یہ سلاخیں، یہ زنجیر، یہ ٹوٹنے والی نہیں ہے، مفت میں اپنے آپ کو اوکھ میں مت ڈالو۔ استاد، تم کام کی بات بھی تو کر سکتے ہو مجھ سے، مثلاً ہم جس دور میں سانسیں لے رہے ہیں اس میں ہر کام کی قیمت ہوتی ہے، ہر عمل کی اجرت ہوتی ہے۔ اگر قتل کی سپاری لی جا سکتی ہے تو زندگی کا سودا بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں زندہ رہنا چاہتا ہوں، یہاں سے نکل کر اپنی دنیا میں جانا چاہتا ہوں، زندگی اور آزادی کی قیمت چکانے کو تیار ہوں، کیا خیال ہے؟ اس کے چہرے پر ایک دم سنجیدگی پھیل گئی۔ وہ مخصوص سرد آواز میں بولا، تم نے ٹھیک کہا ہے، موت کی طرح زندگی کا سودا بھی ہو سکتا ہے، مگر یہاں نہیں، بالکل نہیں۔ تمہاری زندگی کا سودا نہیں ہو سکتا کیونکہ سردار حیدر خان تمہیں زندگی دینے والے سے زندگی چھین لے گا۔ کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو؟ ہاں، تم سچ بولو، نہ بولو، تم بھی اس سے ڈر رہے ہو؟ نہیں تو میں اس کتے سے کیوں ڈروں گا؟ ہاں، کہنا اور ثابت کرنا دو مختلف کام ہیں۔ اگر تم مجھ سے ڈرتے نہیں تو پھر مجھ سے آزادی کیوں خرید رہے ہو؟ وہ آئے گا تو مجھ سے بغیر سودا کی اپنی آزادی چھین لینا، بس۔ میں نے پینترا بدلا، تم مجھے یہاں سے نکالو، میں تمہیں سردار حیدر خان کے جنگل سے نکال دوں گا اور لے جا کے اپنی میڈم کے جنگل میں ڈال دو گے، ہے نا؟ نہیں، یہ تمہاری مرضی پر منحصر ہوگا۔ تو تمہارا کیا خیال ہے کہ میں اپنی مرضی کے بغیر یہاں رہ رہا ہوں؟ نہیں میری جان، یہ تو نہ غلامی ہے اور نہ شوق کی چوڑیاں میں نے پہن رکھی ہیں کلائیوں میں، یہ ایک ایگریمنٹ کا نتیجہ ہے، ویسا ہی ایگریمنٹ جیسا تم نے اپنی میڈم سے کر رکھا ہے۔ اگر تم اسے چھوڑنا چاہو تو وہ تمہیں روکنے کی کوشش نہیں کرے گی۔ ایسے ہی میں جس دن یہاں سے جانا چاہوں گا خان مجھے روک نہیں سکے گا، مگر میں کہاں جاؤں گا؟
जेल में, फांसी घाट पर, या कूड़े के ढेर पर लाश की सूरत में? नहीं, फजूल बातें ना करो। जो काम हम कर नहीं सकते उसे करने की कोशिश करेंगे तो अपना पिंडा ही थकाएंगे, खुद को जख्मी कर लेंगे। ऐसे में दूर से मलगानी ने पुकारा। बबलू ने हाथ के इशारे से सबर करो का जवाब उछाला और मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ। तुम दिलेर आदमी हो, इसलिए मुझे तुमसे हमदर्दी है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मुझे अपनी जिंदगी से दुश्मनी है। क्या तुम मुझे ये बता सकते हो कि यारन खान और सरदार हैदर खान मेरे साथ क्या सलूक करना चाहते हैं? रंगू कसाई के तुम्हारे हाथों कत्ल के बाद तुम्हारे तीनों दुश्मन तुम्हारे खौफ से यकजा हो गए हैं। पढ़े लिखे लोग हैं, बाल की खाल निकालना जानते हैं, ताने बुनने का हुनर जानते हैं। तीनों इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि तुम्हारी बहादराना हरकत का सबब तुम्हारे सीने में पलने वाला इंतकाम है। इंतकाम की आग भेड़ को भेड़िया बना देती है। तुम बिल्ली से शेर बनकर मैदान में आन निकले हो। शेर आदमखोर हो जाए तो उसे गोली मारना पड़ती है, समझे? मेरे जिस्म ने बेख्तियार झुरझुरी ली। मेरे इंतकाम से उन तीनों को क्या डर लाक है? भोले हो या मुझे बेवकूफ समझते हो? अगर तुम्हें अपने माँ बाप और खानदान के लोगों के हकीकी कातलों का इल्म है तो क्या उन कातलों को अपनी हैसियत का इल्म नहीं होगा? क्या तुम उन्हें इतना ही पागल समझते हो कि उन्हें अपनी तरफ बढ़ती हुई मौत दिखाई नहीं देती होगी? शहरियार, ये तय पा चुका है कि अगर तुम जिंदा रहते हो तो एक न एक दिन तीनों सुरमाओं की गर्दनें नापोगे। इसलिए तीनों बड़ों ने तुम्हारा टंटा निकालने का फैसला किया है और इस महाज पर मुत्तहद हो गए हैं। तीसरा सुरमा कौन है? मियाँ दिलबर, जानते हो उसे? नाम सुना है। नाम ही काफी है, वो उन तीनों से भी बड़ा है। तुमने कुछ देर पहले कहा था कि तुम्हें मुझसे हमदर्दी है। हाँ तो इस हमदर्दी के नाते तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? तुम्हें अच्छा खिला पिला सकता हूँ, मुमकिन हद तक आसान रख सकता हूँ, बस। क्या मेरे लिए बेजरर सी पैगाम रसानी कर सकते हो? नहीं। मुझे इल्म है कि तुम्हारी बेजरर सी पैगाम रसानी तुम्हारे ग्रुप को यहाँ मधु करने का सबब साबित होगी, इसलिए पेशगी माजरत। उसके लहजे की खुनकी में अजहद कमी वाक़ हो गई थी। वो मुझसे बड़े दोस्ताना माहौल में महवे कलाम था। मैंने पूछा, तुम मुल्तान कब गए थे? कल, 2 घंटे वहां रहा, फिर लौट आया। खैरियत? मैडम की कोई खबर दे सकते हो? नहीं, मेरू शाह से मुलाकात हुई थी, वो अपनी मौज में था, मुफ्त के मशवरे अता करके रुखसत हो गया। तुम लोग मेरी मंगेतर को यहाँ क्यों लाना चाहते हो? इस सवाल का जवाब ना ही मांगो तो बेहतर है। क्यों? मेरा दिल धक से रह गया। रात भर सो नहीं सकोगे। मुझ में सुनने का हौसला है, बताओ। ठीक है, ऐसे ही सही। तुमने अपनी जिंदगी में 2-4 पंजाबी फिल्में तो जरूर देख रखी होंगी। किसी भी मारधाड़ वाली फिल्म का ड्रॉप सीन जहन में लाओ। हाँ, अब तुम्हें मेरे कहे हुए जुमलों की बेहतर तौर पे समझ आएगी। तीनों खानजादे यहाँ एक जश्न मनाना चाहते हैं। तीनों शराब पियेंगे, मौज मस्ती करेंगे। हम सब लोग हवेली की छत पर असलहा थामकर पहरेदारी का फरीजा सर अंजाम देंगे। तुम्हें जहन में एन पंजाबी फिल्म के हीरो की तरह जंजीरों से बांधकर लटका दिया जाएगा। तुम्हें दिखाने के लिए तुम्हारी मंगेतर के हुस्न की पजीराई की जाएगी। उसकी जवानी के नाप तोल का काम लिया जाएगा। तुम्हें मरने से पहले ऐसी अजियत दी जाएगी कि तुम्हारी रूह तक थरथराती रहेगी। फिर तुम दोनों को। उसने जुमला अधूरा छोड़ा मगर अपनी गर्दन पर मखसूस अंदाज में उंगली फेरकर मुझे समझा दिया कि हम दोनों की गर्दन कशी कर दी जाएगी। खौफ की लहर मेरे पूरे बदन को बेजान कर गई। उस्ताद बबलू मेरी तरफ से कोई रद्दमल ना पाकर टहलता हुआ मलगानी की तरफ चला गया। मेरे दिलो दिमाग में आंधियां सी चलने लगी। सलाखों को थामे रखना मुहाल हो गया तो मैं निढाल अंदाज में दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। आधे घंटे बाद मेरे सामने चाय का प्याला रख दिया गया, जिसे मैंने बेदेहानी के आलम में उठाकर लबों से लगा लिया। रात आंखों में कट गई। हर खटके पर दिल बैठ जाता। मबादा के गजाला को इख्वा करने वाले उसे लेना आए हों। सुबह की किरणों ने जहान पर छाए अंधेरे को बातिल कर दिया, मगर मेरी किस्मत पर तारी अंधेरे उससे ना छुट सके। मुझे नाश्ता कराया गया, टॉयलेट की सैर कराई गई और गालियों के पुरहंगाम शोर में कोई 10-12 मरतबा कोई हरकत ना करने की तनबीह की गई। चूंकि मेरा ध्यान जानलेवा अंदेशों की तरफ मबजूल था, इसलिए बकौल मलगानी मेरी बहादुरी के गुब्बारे से हवा निकल चुकी थी। उसने बहुत हद तक दुरुस्त कहा था कि मेरे औसान खता हुए जा रहे थे। फिर जब दोपहर में 2 छटे हुए बदमाशों ने चीखती चिल्लाती गजाला को कमरे के वस्त में ला पटका तो मेरी रही सही सकत भी जवाब दे गई। मैं इतने जोर से चीखा कि यूं लगा जैसे मेरे फेफड़े पसलियां फाड़कर बाहर आ गए हों। मैंने हैदर खान और यारन खान को अपनी पूरी आवाज के साथ गालियां दी, जबकि उस्ताद बबलू और मलगानी को बुरे नताइज की धमकियां दी।
शोर सुनकर मलगानी भागा चला आया। उसके पीछे जीदा भी कमरे में आया। मलगानी ने मेरे मुंह पर हाथ रखा। बकवास न कर कुत्ते के पिल्ले, जान से मार दूंगा और एक लफ्ज मुंह से निकाला तो। वो शायद भूल गया था कि मेरा एक हाथ आजाद था। मैं अपने हवासों में नहीं था कि सोच विचार करता। मैंने निहायत बर्फ रफ्तारी से हाथ बढ़ाया और उसकी गर्दन दबोच ली। मेरी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि मेरी उंगलियां उसके नरखरे में खप गईं। आने वाहिद में उसकी आंखें हल्कों से बाहर आ गईं। वो बीची बीची आवाज में बोला, छोड़ दो। मैं हलक के बल चीखा। अपनी उंगलियों में बदन की तमाम कुव्वत पिरोते हुए मलगानी के बहुत करीब हो गया। ऐसे वक्त में गजाला को लाने वालों में से एक की निगाह मलगानी के चेहरे पर पड़ गई। उसे संगीनी का एहसास हो गया। गालियां देता हुआ तेजी से मेरी तरफ बढ़ा। मैंने उसकी गफलत और बढ़ी हुई खुद एतमादी से फायदा उठाया और पाँव की भरपूर ठोकर उसकी रानों के बीच रसीद कर दी। वो जमी बोस हो गया। जीदे ने खून आशाम नजरों से मुझे घूरते हुए गन की नाल मेरी कनपट्टी पर रख दी। उस्ताद मलकानी को छोड़ दो वरना। मैंने हाथ को झटका दिया। उंगलियां कुछ और खप गईं। गजाला को देखा। वो चीख रही थी। आजाद होने के लिए हाथ पांव मार रही थी। उसे यहाँ लाने वाला एक शख्स रानों के बीच अपने दोनों हाथ घुसेड़े आहिस्ता आहिस्ता उठ रहा था। उसका चेहरा तकलीफ से लाल हो रहा था। दूसरा अगवाकार गजाला की बाहें मोड़कर उसकी पुश्त पर बांधने की कोशिश कर रहा था, मगर वो उसके काबू में नहीं आ रही थी। मलगानी ने बहुतेरी कोशिश की कि वो मेरी गिरफ्त से निकल जाए। उसके दोनों हाथ मेरी कलाई से चिपके हुए थे। वो जान में मुझसे कमजोर था, इसलिए अपनी गर्दन पूरी कुव्वत सर्फ रखने के बावजूद मेरे हाथ से न छुड़ा सका। ऐसे वक्त में मेरी कनपट्टी पर गन रखने वाले ने गोली चलाने के बजाय गन हटाई, नाल से पकड़ के हवा में बुलंद की और पूरी कुव्वत से गन का 24 बट मेरे सर पे दे मारा। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे सर के अकबी हिस्से पर बम फट गया हो या मेरी खोपड़ी किसी बम की तरह ब्लास्ट हो गई हो। जोरदार धमाके के साथ मेरा जहन भग से उड़ गया। मेरी तमाम सोचें इसी नुक्ते पर रुक गईं कि मैंने मलगानी की गर्दन पकड़ी हुई है, जिसे मैंने मरते दम तक नहीं छोड़ना। चंद लम्हे या चंद मिनट में अपने पैरों पर खड़ा रहा, फिर बेसुध होकर गिर गया या किसी तरफ लुढ़क गया। मुझे बखूबी याद है कि मैंने एहसास की आखिरी घड़ी तक मलगानी की गर्दन नहीं छोड़ी थी। ना जाने किस पहर मेरे सर में दर्द की कटीली लहर जागी और मुझे बेदार कर गई। मैं काफी देर तक खालिल जहनी किसी कैफियत में पड़ा रहा। इस दौरान मैंने बेसाख्ता अपनी आंखें खोलना चाही, मगर मेरी इंतहाई कोशिश भी नाकाम रही। याद आए कि सर से निकलने वाला खून आंखों तक चला आया था। अब जम गया था या जमने को था। मैंने अपना हाथ उठाकर आंखों तक लाना चाहा तो नाकाम रहा। चंद लम्हों में मुझे एहसास हो गया कि मैं ना सिर्फ अपने दोनों हाथों की उंगलियां बल्कि पूरे जिस्म के किसी भी हिस्से को हरकत नहीं दे पा रहा। मुंह खोलने की कोशिश की तो जमा हुआ खून रुकावट बन गया। मैं महज ऊँ आँ की आवाज निकालकर खामोश हो गया। यह ख्याल बड़ा रूह फरसा था कि मेरा धड़ काम नहीं कर रहा था। सर में हल्के हल्के धमाके हो रहे थे, जिनके नतीजे में पैदा होने वाली दर्द की लहरें बर्दाश्त की हद से बाहर थी। मैं दर्द से लड़ते लड़ते हार गया और फिर गहरी नींद या बेहोशी में चला गया। दर्द की किसी लहर ने मुझे फिर होश की वादी में ला फेंका। मैंने सर को हरकत देने की कोशिश की। सर में जुम्बिश पैदा हुई या नहीं, मेरे हलक से तकलीफ के मारे चीख निकल गई। मैं इतनी जोर से चीखा कि मेरे होंठ, मूछों और दाढ़ी के बालों में सूखे हुए खून की पपड़ी टूट गई। मुंह खुल गया। मैं फिर चीखा, गजाला, गजाला। जवाब में गजाले की आवाज सुनाई ना दी, बल्कि एक भर्राई हुई सर्द आवाज कानों में पड़ी। गजाला के बच्चे, मैं हूं तेरा बाप। क्या तुम मेरी आवाज सुन रहे हो? मैं वो आवाज पहचानने में कामयाब हो गया। वो उस्ताद बबलू था। तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया उस्ताद। मैं तुम लोगों को चुन चुन कर अपने हाथों से जहन्नुम में डालूंगा। उसकी खुरदुरी हंसी मेरे कानों में पड़ी। अब तुम शायद सारी उम्र अपने पैरों पर खड़े भी ना रह पाओ शहरियार। तुम्हें कहा था ना हमारे साथ ताउन करो, शायद जिंदा बच जाओ। तुमने मस्ती दिखाई, अब अपना बुरा अंजाम देखने के लिए आंखें खोल रखो। मैंने उसकी आवाज से अंदाजा कायम किया कि वो मेरा आजाद हाथ की तरफ बैठा था। मैंने हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ना चाहा, मगर एक आह मेरे हलक से निकल गई। मेरी पूरी कोशिश के बावजूद मेरे हाथ में या बाजू में नन्ही से हरकत भी पैदा नहीं हुई थी। तुमने मलगानी को मार दिया। आह, बड़ा जीदार सज्जन था मेरा। सुअरों को पछाड़ता रहा, मगर ना जाने क्यों बंधे हुए कुत्ते के हाथों मर गया। तूने मेरा बड़ा नुकसान किया है। काश मौत से भी बड़ी को सजा होती ना इस दुनिया में, तो वो तुझे देकर मैं अपना कलेजा ठंडा कर लेता। और खैर, तुझे जमाने के लिए इबरत बनाऊंगा तो दिल में ठंड पैदा होगी। मलगानी की मौत का जिक्र सुनकर मेरे दिल में तमानियत की लहर दौड़ गई। ऐसे में गजाला की फटी फटी आवाज मेरे कानों में पड़ी। खुदा के लिए मेरे शहरे को अस्पताल ले जाओ, वरना ये मर जाएगा। तुझे पैदा करने वाले का वास्ता। उस्ताद बबलू ने उसे डांटा। एक और भारी आवाज भी सुनाई दी। वो जो कोई भी था,
غلیظ گالیاں بکتے ہوئے اسے خاموش رہنے کا حکم دے رہا تھا، مگر وہ شاید کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، بار بار یہی جملہ دہرائی جا رہی تھی۔ پھر ایک زوردار تماچے کی آواز سنائی دی۔ میرے ذہن کو ایک اور جھٹکا لگا۔ میں حلق کے بل چیخا، ببلو، ملغانی کی طرح تم بھی موت کا شکار ہو جاؤ گے، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، چن چن کر تم لوگوں کو ماروں گا۔ ببلو نے میرے چہرے پر زوردار چاٹا رسید کیا۔ میں نے سر جھٹکا۔ ببلو نے غزالہ کو مارنے والے یا کمرے میں موجود کسی اور شخص کو مخاطب کر کے کہا، اوئے کرمے، ادھر آ، اس کی آنکھوں پر پانی ڈال، یہ خون صاف کر دے تاکہ یہ اپنا انجام دیکھنے کے قابل ہو جائے۔ وہ چوہا کمپاؤنڈر نہیں آیا ابھی تک، وہ نہ جانے کتنے مر گیا۔ چند لمحوں بعد میرے چہرے پر پانی کے چند چھینٹے پڑے۔ میں نے پلکوں کو حرکت دی مگر ناکام رہا۔ چند اور چھینٹے مارنے کے بعد کرمے نے کھردرے کپڑے سے میری آنکھیں صاف کی۔ یہ عمل بھی نہایت تکلیف دہ ثابت ہوا۔ رگڑ کر خون صاف کرنے کے مرحلے میں سر کو دائیں بائیں حرکت کرتا تو موت کا فرشتہ دکھائی دینے لگتا۔ اس دوران ببلو نے مجھے کیا کہا، میرے ساتھ کیا کیا، مجھے نہ معلوم ہوا۔ جب کافی دیر بعد میرے اوسان بحال ہوئے تو وہ جا چکا تھا۔ میں نے 2 3 بار اسے پکارا مگر جواب نہ ملا۔ غزالہ کو آواز دی تو جواب میں وہ غا کی آواز سنائی دی۔ جب کھلی آنکھوں میں چھت کا گھومتا ہوا منظر ٹھہرا تو مجھے محسوس ہوا کہ میں چاروں شانے چت فرش پر پڑا تھا۔ میں نے سر کو حرکت دے کر غزالہ کو دیکھنے کی کوشش کی مگر سوائے ناقابل برداشت تکلیف کے کچھ حاصل نہ ہوا۔ وہ دکھائی دی نہ اطراف کی دیواریں۔ لاچاری کے سامنے ہتھیار ڈال کر میں نے اپنے جسم کے مختلف اعضاء کو حرکت دینے کی کوشش کی مگر یہ دیکھ کر میری سانس سینے میں اٹک گئی کہ گردن کے نیچے کا تمام دھڑ بے جان اور مفلوج ہو چکا تھا۔ کمرے میں اچانک قدموں کی چاپ ابھری۔ ایک سے زیادہ آدمی اندر آئے۔ ببلو کی آواز سنائی دی، اس کا زخم چیک کرو اور صفائی کر کے پٹی کر دو۔ میں سمجھ گیا کہ وہ کمپاؤنڈر کو لے کر آیا تھا۔ میں نے کہا، جانے دو استاد، جب مجھے مرنا ہی ہے تو پھر یہ تکلیف کیوں کر رہے ہو؟ ڈریسنگ کی تکلیف نہ دو مجھے۔ نہیں جانی، تمہیں ابھی بہت کچھ دیکھنا ہے۔ بڑے خان کا حکم ہے کہ کھیل کی آخری بازی تک تمہاری آنکھیں کھلی رہیں اور تمہارا دماغ پوری صلاحیت کے ساتھ کام کرتا رہے۔ اسی لمحے مجھے نوکیلی مونچھوں والے جوان سال کمپاؤنڈر کا چہرہ دکھائی دیا۔ وہ جھک کر میری آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ شاید اس نے میری نبض بھی چیک کی تھی۔ وہ پختہ کار ہنرمند نہیں تھا۔ میری حالت دیکھ کر ڈر گیا۔ وہ تھوک نکل کر بولا، صاحب، اس کو نشتر اسپتال لے جانا پڑے گا، زخم بہت گہرا ہے۔ اسے کہیں نہیں جانا، تم اپنا کام کرو اور چلتے بنو۔ ڈرو مت، خون صاف کر کے پٹی کر دو بس۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اس دوران اس نے کوئی چیز میری کلائی پر ماری۔ پھر پوچھا، میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے آنکھوں سے نہیں کا اشارہ کیا۔ اس نے پھر کسی عضو پر ٹھوکر ماری۔ میرے انکار پر اس نے کہا، پیروں کو حرکت دو، فضول کوشش مت کرو، جو کہہ رہا ہوں وہی کرو۔ میرا تمام دھڑ سن ہو چکا ہے، مفلوج ہو چکا ہے۔ ببلو جلدی سے مجھ پر جھکا، تم سچ کہہ رہے ہو؟ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ کمپاؤنڈر نے کسی کی اعانت سے مجھے پہلو بدل کر لٹایا اور نہ جانے میرے زخم کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ صفائی کی بھی یا نہیں کی، البتہ پٹی باندھ دی۔ فارغ ہو کر ببلو سے بولا، لگتا ہے اس کے بازو کی ہڈی بھی ٹوٹ گئی ہے، یہ دیکھیں ٹیڑھا ہو رہا ہے۔ ہاں، اس کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے۔ بات کرنے کے دوران اس نے شاید میرا بازو ہلا جلا کر دیکھا تھا، اس لیے اپنی تشکیک آمیز رائے پر فیصلہ کن نتیجہ چپکا دیا تھا۔ ببلو نے کہا، نو ٹینشن، اگر ممکن ہے تو اس کے بازو کی ہڈی کو سیدھا کر کے پٹی باندھ دو۔ کمپاؤنڈر میرے پہلو میں بیٹھا اپنے ہنر کو آزماتا رہا۔ کافی دیر بعد اس نے اپنے کام کے خاتمے کا اعلان کیا اور ببلو کے کسی کارندے کی معیت میں کمرے سے نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد ببلو نے مجھے اپنے ہاتھوں سے پانی پلایا، اٹھا کر بٹھانے کی کوشش کی مگر ناکام رہا تو اس نے کرمے کو آواز دے کر بلا لیا۔ دونوں نے مجھے مل کر اٹھایا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بٹھا دیا۔ درد کی ناقابل برداشت ٹیسوں میں کچھ کمی آئی تو میں نے اپنے عین سامنے والی دیوار کی جڑ میں غزالہ کو گٹری کی صورت میں پڑا دیکھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں بے دردی سے باندھ دیے گئے تھے، منہ پر کپڑا بندھا تھا۔ میں نے کراتے ہوئے ببلو سے کہا، اس کا منہ کھول دو۔ اس نے لہت و لال سے کام نہیں لیا بلکہ ہاتھ کے اشارے سے کرمے کو غزالہ کی طرف بھیج دیا۔ وہ کپڑا کھولنے لگا۔ ببلو نے جستی گلاس کا پیندہ میرے ٹخنوں پر 2 4 مرتبہ مارا اور میرے تاثرات میں تبدیلی کا جائزہ لیا۔ وہ تاسف بھرے لہجے میں بولا، یار، تم تو واقعی اپاہج ہو گئے ہو، ٹوائلٹ کیسے جاؤ گے؟ یہ مجھ پر پڑنے والی مصیبت کے مقابلے میں بہت معمولی واقعہ تھا۔ میں نے آنکھیں موند لی۔ ملغانی واقعی مارا گیا ہے؟ تو کیا میں نے بکواس کیا تجھ سے؟ غزالہ کی زباں بندی ختم ہو گئی تو وہ پھر دردیدہ آواز میں چلانے لگی، شہرے،
شہری کیا تم ہوش میں ہو؟ میرا دل بھر آیا. اس کی حالت زار دیکھنا میرے بس سے باہر تھا. ہاں، تم فکر نہ کرو، اوپر والا ہماری مدد کرے گا. یہ کون لوگ ہیں اور ہماری ان سے کیا دشمنی ہے؟ انہوں نے تمہیں کیوں مارا؟ میں نے اس کی بات نظر انداز کی اور ببلو سے پوچھا، استاد میں کتنی دیر بے ہوش رہا ہوں؟ لگ بھگ 24 گھنٹے، کل سے پہر سے اب تک. ببلو شاید اپنے دیرینہ رفیق ملغانی کی موت سے دل برداشتہ تھا یا کوئی اور بات تھی. میں نے اپنے طور پر پروگرام بنایا تھا کہ خانزادوں کو سمجھا بجھا کر تمہاری جاں بخشی کرا دوں گا. تمہاری مکیتر کے ساتھ بھی کچھ ایسا ویسا نہیں ہونے دوں گا. مگر تمہاری حماقت نے نہ صرف ریاض ملخانی جیسے قیمتی آدمی کو موت کے گھاٹ سلا دیا بلکہ اپنا تیا پاچا بھی کرا لیا. اب تمہارے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا. استاد سچ بتاؤ، کیا تم نے ابھی جو کچھ کہا اس میں کوئی صداقت بھی ہے؟ بالکل ہے. میں نے کہا تھا نا کہ مجھے تم سے ہمدردی ہے. میں تمہاری مدد کرنا چاہتا تھا مگر تم نے اپنے پیروں پر آپ کلہاڑی مار لی. اور ہاں، تمہاری ناگفتہ حالت زار کے سبب 2-4 دن بعد منعقد ہونے والا جشن آج رات منایا جا رہا ہے. ابھی 4 بج رہے ہیں. 8 بجے جب رات شروع ہوگی تب تمہاری بربادی کا کھلا تماشا بھی شروع ہو جائے گا. میرا دل دھک سے رہ گیا. میں نے منت آمیز لہجے میں کہا، استاد مجھے اپنی زندگی کی پرواہ نہیں ہے. میں مرنے کے لیے پیدا ہوا تھا، ہر انسان کی طرح. مگر خدا کے لیے مجھ پر ایک احسان کر دو. اسے یہاں سے فرار کرا دو، نور پور پہنچا دو. میں اس کی ذات پر اٹھنے والی انگلی بھی برداشت نہیں کر سکتا. اس نے نفی میں سر ہلایا. نہ صرف مجھے بلکہ یاران خان اور حیدر خان کو بھی اس بات پر یقین ہے کہ تمہیں اپنے زخموں سے زیادہ اس کڑی سے چھیڑ چھاڑ کا دکھ زیادہ ہوگا. کاش میرے بدن میں سکت ہوتی تو میں تمہارے پاؤں بھی پکڑ لیتا، تمہاری منت سماجت کر لیتا. خدا کے لیے سے یہاں سے نکال دو. نہیں جانی، ڈور کا یہ سرا میرے ہاتھ میں نہیں ہے. میں ایسا نہیں کر سکتا. بڑا خان ملغانی کی ناگہانی موت پر بہت مشتعل ہے. وہ میری کوئی غلطی یا کوتاہی کو برداشت نہیں کرے گا. میں سچ کہہ رہا ہوں. کسی طرح میڈم کو اطلاع کر دو تاکہ اپنی موت کا سامان اپنے ہاتھوں خود تیار کر لوں. نہیں، میں تمہیں مرنے نہیں دوں گا. تم شہزور نہیں رہے، اپاہج گھوڑے بن چکے ہو جس کا مالک بھی گولی مارنے پر مجبور ہو جاتا اسے. میں نے بے بسی کے عالم میں اپنی آنکھیں اتنی زور سے بھیجی کہ سر کے عقبی حصے میں درد کی کٹیلی لہر جاگ اٹھی. رکے ہوئے آنسو نکل پڑے جنہیں استاد ببلو نے بڑی نرمی سے پہنچ ڈالا. جانی، یوں نہیں، مصیبتیں مردوں پر آتی ہیں اور مرد بہادری اور سینہ زوری سے مقابلہ کرتے ہیں. رونا دھونا تو عورتوں کا کام ہے. اپنی بے داغ بریو ہسٹری پر بزدلی کے آنسوؤں کے داغ مت لگاؤ. استاد، انسان کی غیرت پاش پاش ہو جائے تو اس میں اور لاچار عورت میں کوئی فرق نہیں رہتا. اگر تم لوگوں نے اسے نہ اٹھایا ہوتا، میری آنکھوں کے سامنے نہ لایا ہوتا نا، تو دیکھتے میں ہنس کر موت کو گلے لگا لیتا. آنسو تو کیا، میرے لہجے میں ہلکی سی نقاہت بھی نہ اترتی. اب بھی آزمانا چاہو تو آزما لو. اسے واپس بھیج دو اور میری مردانگی کا امتحان لے لو. اف تک نہیں کروں گا. ہاں تم ٹھیک کہتے ہو. میرو شاہ بڑا آدمی ہے، گرو انسان ہے. اس کے ہاتھ کا چنڈا ہوا شخص عام نہیں ہوتا. میں جانتا ہوں، تمہیں اور پیا جی کو بھی. اور ہاں شہرے، تم جس دکھ سے آج رات گزرنے والے ہو، میں اس دکھ سے اپنے لڑکپن میں گزرا تھا. تب سے آج تک میں کسی ایک لمحے میں بھی چین کی سانس نہ لے پایا. خون سے کھیلتا ہوں مگر تنہائی میں اپنے آنسوؤں سے ہار جاتا ہوں. وہی انتقام زمانے سے لیتا آ رہا ہوں مگر چاہتے ہوئے بھی تمہیں اس عذاب سے نہیں نکال سکتا. خان آج تک میری سبھی مانتا ہے مگر میں جانتا ہوں کہ وہ اس معاملے میں میری ایک نہیں سنے گا. تم کوشش تو کر کے دیکھو. نہیں. وہ گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو گیا. مجھ سے کھانے پینے کے بارے میں پوچھا تو میں نے انکار کر دیا. وہ غزالہ پر ایک اچٹتی ہوئی نگاہ ڈال کر کمرے سے نکل گیا. اس کے جانے کے بعد میں نے غزالہ کو دیکھا. وہ آنکھیں بند کیے مردوں کی طرح پڑی تھی. میں نے اسے پکارا. اس نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی. شہرے، اب کیا ہوگا؟ سونے رب سے دعا کرو. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہمیں زندہ چھوڑ دیں گے. کہا نہ دعا کرو. ویسے ان لوگوں نے کیسے تمہیں اغوا کیا؟ اس نے بتایا کہ وہ بخت خان کے گھر سے نکل کر حیات خان کے گھر جا رہی تھی. حیات خان کی بیوی نے اسے کسی کام سے بلایا تھا. جو ہی گلی میں نکلی، سردار بہرام خان کے دارے کے باہر کھڑی ہوئی سرخ رنگ کی کار اسٹارٹ ہو کر اس کے برابر میں آ گئی. 2 آدمی تیزی سے نکلے جنہوں نے اسے آنن فانن دبوچ کر کار میں ڈال دیا. جب تک وہ معاملے کو سمجھتی، کار نور پور حیات خان کے دارے کا موڑ مڑ کر بخشو لوہار کی دکان عبور کر چکی تھی. اسے چیخنے چلانے یا مزاحمت کرنے کا موقع ہی نہ ملا.
اسے نورپور سے نکال کر سیدھا یہاں لا پھینکا گیا تھا۔ کیا تمہیں کار میں ڈالتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا؟ گلی خالی نہیں تھی، اکا دکا لوگ آ جا رہے تھے، میں اس طرف دھیان ہی نہ دے پائی کہ کسی نے مجھے اغوا ہوتے دیکھا ہے یا نہیں۔ میرے اس سوال پر اس نے بتایا کہ بخت خان تب سے غائب تھا جب سے مجھے یاران خان کی حویلی سے لینے کے لیے گیا تھا۔ اس کے گھر والے بہت پریشان تھے۔ بخت خان کی بیوی یارن خان کے پاس خود چل کر گئی تھی۔ اس سے اپنے خان کے بارے میں پوچھا تو جواب ملا کہ وہ شہر یار کو اپنے ساتھ لے کر اس کی حویلی سے چلا گیا تھا۔ کہاں؟ اس سوال کا جواب یارن خان نے لا علمی کی صورت میں دیا تھا۔ بخت خان کی بیوی نے تھانے میں رپٹ درج کرا دی۔ پولیس آئی، یارن خان کی حویلی میں تلاشی لینے گئی، کچھ نہ ملا۔ ادھر ادھر گاڑیاں دوڑائی گئیں۔ نورپور والوں اور پولیس کے اہلکاروں کو نہ بخت خان ملا اور نہ ہی میں، اور نہ انہوں نے بخت خان کی بیوی کے اما اور اسرار پر یارن خان کے خلاف پرچہ درج کیا۔ اس نے مجبوراً عدالت کا رخ کر لیا تھا۔ میں نے کھالے اور بخشو لوہار کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا کہ یارن خان نے انہیں ڈانٹ ڈپٹ کر دوبارہ ایسا نہ کرنے کا وعدہ لے کر چھوڑ دیا تھا۔ وہ جان بچی سو لاکھوں پائی کا ورد کرتے ہوئے گھر پہنچ گئے تھے۔ غزالہ نے منت سماجت کر کے کھالے کو میری تلاش پر روانہ کر دیا تھا۔ کھالا لوٹ کر نورپور نہیں گیا تھا، بیچارہ مجھے تلاش کرتا پھر رہا ہوگا۔ اچانک امید کا ایک دیا میری آنکھوں کے سامنے روشن ہو گیا۔ کھالا اگر میری تلاش میں نکلا تھا تو مایوس ہو کر میڈم کے پاس ضرور پہنچا ہوگا۔ میڈم کو اگر بھنک مل گئی کہ میں مصیبت میں ہوں، یارن خان کی قید میں ہوں، تو وہ بجلی کسی تیزی سے میرا سراغ لگا کر مجھ تک پہنچ جائے گی۔ میں جب سے یہاں مقیم تھا، یہ پہلی امید کی کرن تھی۔